بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. اور میرے پاس تین اشخاص آتے ہیں، مجھے اٹھا کے لے جایا گیا خانہ کعبہ کے قریب، اور ایک تشت لایا گیا، سونے کا تشت لایا گیا جو حکمت و ایمان سے پر تھا، اور میرا سینہ چاک کیا گیا، میرے دل کو زمزم سے کھویا گیا اور اسے حکمت و ایمان سے بھر دیا گیا. پھر میرے پاس ایک سفید جانور لایا گیا، وہ ختم خچر سے کم اور گدھے سے اونچا تھا، یہ چوپایا براہ تھا. جس میں آپ سے عرض کیا کہ میں نے کوشش کی ہے کہ ان مبارک کلمات کے میں ترجمہ اردو میں آپ کو اسی ترتیب سے پیش کروں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، میں جبرائیل علیہ السلام کے ساتھ روانہ ہوا براہ پہ، اور دوسری روایت میں یہ کہ جبرائیل علیہ السلام بھی اس براہ پہ آپ کے پیچھے تشریف فرما ہوئے، یہاں تک کہ ہم قریب ہی آسمان تک پہنچے. جیسے میں نے آپ سے عرض کیا، اس روایت میں یہ ذکر ہے کہ مسجد حرام سے سیدھا جو ہے سفر ہے آسمان کا. اس روایت میں یہ ذکر ملتا ہے کہ واپسی میں آپ مسجد اقصیٰ تشریف لائے. قرآن پاک میں جو ترتیب ہے وہ میں نے آپ کو بیان کر دی. اب آئیے ان چیزوں کو میں چھوڑ کے اسی سلسلے کو برقرار رکھ کے آپ کو نرمیش کرتا ہوں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ پہلے آسمان تک پہنچے، اور پہلے خازن آسمان کے خازن سے کہا گیا کھولی، اسے سوال کیا کہ آپ کے ساتھ کون ہے، تو جبرائیل علیہ السلام نے میرا تعارف کرایا. اور خازن پوچھتے ہیں کیا ان کو بلانے، ان کو اجازت ہے، ان کو بلایا گیا ہے، تو جبرائیل علیہ السلام جواب دیا ہاں ان کو بلایا گیا. اس طرح سے دروازے کھولے گئے اور ہم داخل ہوتے ہیں. پہلے آسمان پہ ہم داخل ہوتے ہیں، وہاں پہنچتے ہیں تو میری ملاقات سیدنا آدم علیہ السلام صلی اللہ علیہ وسلم علیہ السلام. میں ان کو سلام کرتا ہوں، وہ جواب دیتے ہیں اور کہتے ہیں مرحبا من ابنی و نبی، یعنی مرحبا ہو میرے بیٹے تجھے اور تو نبی بھی بیٹے. تو یہ استقبال کرتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم. جیسا بیان فرما رہے ہیں، دیکھیے آپ نے فرمایا کہ وہاں ہم اس کے بعد ہم دوسرے آسمان پر روانہ ہوئے، وہاں وہی کلام ہوا، اسی طرح سے خازن نے سوال کیا اور جبرائیل علیہ السلام نے جواب دیا. اس کے بعد دروازے کھولے گئے اور ہم داخل ہوتے ہیں. میں اس تفصیل کو بار بار نہیں دہراؤں گا. دوسرے آسمان پہ ہماری ملاقات سیدنا عیسیٰ علیہ السلام یہ آئے علیہ السلام سے بولی. میں نے ان کو سلام کیا، انہوں نے جواب دیا اور میرا استقبال کیا. اس کے بعد ہم تیسرے آسمان کی طرف بڑھتے ہیں. تیسرے آسمان کی طرف جاتے وقت بھی وہاں کے خازن نے یہی ہم سے سوال کیا. جب دروازے کھولے گئے ہم داخل ہوئے تو وہاں میری ملاقات سیدنا یوسف علیہ السلام علیہ السلام. میں نے ان کو سلام کیا، انہوں نے ہمارا استقبال کیا، میں ان سے ہم کلام ہوا، انہوں نے کہا مرحبا من اخی و نبی. اور اس کے بعد ہم چوتھے آسمان پہ تشریف لے گئے بالکل اسی کیفیت سے، اور وہاں ادریس علیہ السلام سے میری ملاقات ہوتی ہے. میں ادریس علیہ السلام کو سلام کرتا ہوں، وہ جواب دیتے ہیں اور ہمارا استقبال کرتے ہیں. اسی کیفیت سے ہم پانچویں آسمان پہ پہنچتے ہیں، اور پانچویں آسمان پہ ہماری ملاقات ہارون علیہ السلام سے ہوتی ہے. ہارون علیہ السلام کو میں سلام کرتا ہوں، جواب دیتے ہیں اور ہمارا استقبال کرتے ہیں. اس کے بعد ہم چھٹے آسمان پر پہنچ چلتے ہیں اور وہاں جاتے ہیں تو ہماری ملاقات سیدنا موسیٰ علیہ السلام سے ہوتی ہے. موسیٰ علیہ السلام کو میں سلام کرتا ہوں، وہ جواب دیتے ہیں اور ہمارا استقبال کرتے ہیں. جب ہم وہاں سے روانہ ہونے لگتے ہیں تو موسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں روتے ہوئے کہ میرے بعد ایک نوجوان آیا، اس کی بعثت ہوئی، اس کی امت کے لوگ جنت میں میری امت سے زیادہ داخل ہوں گے اور وہ اب جنت میں. روایت میں بات آئی ہے کہ موسیٰ علیہ السلام نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے شرط امت مسلمہ کے شرط میں کلمات ادا کیے. آپ ذرا دیکھیے کتنے شرط والے آپ ہیں، امت مسلم امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کتنے شرف والی ہے کہ جن قدر نبی علیہ السلام کرتے رہے ان کے لیے بھی کتنے ہوں گے. میرے عزیزو ہم اس کا ثبوت ہے کہ واقعی اس شرف کے ہم صحیح ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں پھر ساتویں آسمان کی طرف بڑھتے ہیں، وہاں پہنچتے ہیں
یہی سوال جو آپ ہوتے ہیں جو ہر آسمان پہ ہوتے رہے ہم سے، جب ہم داخل ہوتے ہیں تو وہاں سیدنا ابراہیم علیہ السلام سے بھی ملاقات ہوتی ہے۔ میں سیدنا ابراہیم علیہ السلام کو سلام پیش کرتا ہوں، وہ جواب دیتے ہیں، استغفار کرتے ہیں اور فرماتے ہیں مرحبا من ابنی و نبی، تمہیں مرحبا ہو میری اولادوں میں سے ایک اولاد اور تم نبی ہو۔ ذرا دیکھیے شخص یہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ ایک بار پھر درود و سلام ہو، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه سيدنا محمد وبارك وسلم عليه۔